प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक सच्चा वाकया बताने वाले हैं, जिसमें एक औरत की शादी एक नामर्द आदमी से हो गई। उसके बाद उस औरत ने उस आदमी के साथ जो कुछ किया उसके बारे में जानकर हैरान हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। खास करके शादीशुदा लोग इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, सच्ची हिकायत और नसीहत की किताब से ये वाकया आपको बताया जा रहा है। एक साहब कहते हैं कि मैं हर जुमा को सुबह फजर की नमाज के बाद अपने वालिद साहब की कब्र पर जाया करता था और उनकी कब्र पर जाकर फातिहा खानी करता था, और उसके बाद मैं वहीं से अपने काम की तरफ निकल जाया करता था। एक बार ऐसा हुआ कि मैं जुमे के रोज सुबह फजर की नमाज के बाद कब्रिस्तान गया। मैंने जैसे ही कब्रिस्तान में अपना पहला कदम रखा तो मैं बहुत हैरान और परेशान हो गया, क्योंकि उस दिन कब्रिस्तान में ऐसी खुशबू आ रही थी कि ऐसी खुशबू मैंने आज तक कभी नहीं सूंघी थी, और ना ही ऐसी महक मैंने उससे पहले महसूस की थी। आज मैंने उस नई खुशबू को कब्रिस्तान में महसूस किया था, और उस खुशबू ने मुझको बेचैन कर दिया, क्योंकि वो खुशबू किसी भी तरह से इस दुनिया की खुशबू नहीं लग रही थी। खैर, उसके बाद मैं अपने वालिद साहब की कब्र पर पहुंचा और फातिहा खानी करने लगा। उसके बाद मैंने देखा कि मेरे वालिद साहब की कब्र के फासले पर एक नई कब्र बनी हुई है। उस पर ताज़ा फूल और नई चादर रखी हुई है। उससे अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि यह कब्र 2 या 3 दिन पहले ही तैयार की गई है। उसके बाद जब मैंने वालिद साहब की कब्र से फारिग हुआ तो मैं वापस जाने लगा। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इस नई कब्र पर भी दुआए मगफिरत मांग लूं। ये सोचकर मैं उस नई कब्र की तरफ चल पड़ा और वहां जाकर मगफिरत की दुआ मांगने लगा। दुआ के दौरान मैंने महसूस किया कि जो खुशबू मैंने कब्रिस्तान में दाखिल होते वक्त महसूस की थी, वो खुशबू इस कब्र से आ रही थी। फिर मैंने उस कब्र की मिट्टी को मुट्ठी में भरा। उस मिट्टी को छूते ही एकदम से हैरान हो गया, क्योंकि उस कब्र की मिट्टी बहुत ठंडी थी, जैसे नम हो, लेकिन वो मिट्टी खुश्क थी, यानी कि सूखी थी। इसलिए मैं इस बात को देखकर भी हैरान हुआ कि इस कब्र की मिट्टी कितनी ठंडी और नम है। उसके बाद मैंने अपनी हैरत को अपने पास रखा और उस मिट्टी को वापस उसी कब्र में डाल दिया और अपने हाथ झाड़ते हुए वहां से चल पड़ा और वहीं से अपनी दुकान पर चला गया और दुकान खोलकर बैठ गया। उसके बाद मेरी दुकान पर जब पहला ग्राहक आया और उसने जो सामान मुझसे मांगा, मैंने उसे वो सामान दे दिया। जैसे ही मैंने उसे सामान दिया तब वो कहने लगा कि भाई, आज तो खुशबू बड़ी कमाल की लगाए हुए हो। उसकी बात सुनकर मैं हैरान हुआ कि भाई, कैसी खुशबू? मैंने तो कोई खुशबू नहीं लगाई है, मेरे हाथों पर तो मिट्टी लगी हुई है। देखो। ये सुनकर वो ग्राहक कहने लगा, क्यों मजाक कर रहे हो भाई? आपने बहुत अच्छी खुशबू लगाई है, और वो भी ऐसी खुशबू कि मैंने इससे पहले कभी भी महसूस नहीं की। इतना कहते हुए वो ग्राहक वहाँ से चला गया। अब मैं पहले ही हैरान था, अब मैं उसकी बातों को सुनकर और भी हैरानगी में पड़ गया। सोचते सोचते जब मैं अपने हाथ को अपनी नाक के करीब ले गया तो मैंने महसूस किया कि वही खुशबू है जो मेरे हाथों से आ रही है। उसके बाद पूरे दिन मैं उस नई खुशबू को महसूस करता रहा। उसके बाद मैंने कई बार अपने हाथ भी धोए थे, मगर वो खुशबू मेरे हाथों में वैसे के वैसे ही रह गए। उसके बाद अगले दिन यानी हफ्ते के बाद मैं ना चाहते हुए भी कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा और अपने वालिद साहब की कब्र पर दुआए मगफिरत करने के बाद उस नई कब्र की तरफ चला गया, ये सोचकर कि यह नई कब्र किसकी होगी। आखिर कौन है उस कब्र के अंदर जो इतना नेक है? आखिर उसने ऐसा कौन सा अमल किया होगा जो उसकी कब्र इतनी ठंडी और खुशबूदार है? उसने ऐसा कौन सा काम किया होगा जिसकी बदौलत उसको इतना बड़ा इनाम मिला होगा? यही बात सोच सोचकर मैं बहुत ज्यादा परेशान हो रहा था। यही बात सोचता हुआ मैं उस कब्रिस्तान के काम करने वाले के पास जा पहुंचा और उससे पूछा कि भाई, यह कब्र किसकी है? तो उसने मुझे बताया कि साहब, यह कब्र एक औरत की है।
یہ جان کر میں اور زیادہ حیران ہوا اور سوچنے لگا کہ بھلا اس عورت کو یہ شاندار مقام کس طرح سے ملا ہوگا۔ اس کے بعد اگلے دن اتوار کا تھا۔ دیر تک سونے کی عادت ہونے کے باوجود بھی میں صبح فجر کی نماز کے وقت اٹھ گیا اور سیدھا قبرستان کی طرف روانہ ہو گیا۔ جیسے ہی میں قبرستان کے اندر داخل ہوا تو میں نے کیا دیکھا کہ اسی عورت کی قبر پر ایک بزرگ آدمی قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے۔ پھر میں نے اپنے والد صاحب کی قبر پر گیا اور دعائے مغفرت کرنے کے بعد میں نے اس آدمی کی طرف دیکھا۔ وہ بزرگ آدمی بھی اس نئی قبر پر دعا کر رہا تھا۔ جب وہ آدمی دعا سے فارغ ہوا تو میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو گر رہے تھے۔ وہ سسک سسک کر رو رہا تھا اور بلک رہا تھا۔ میں نے یہ سوچا کہ اس آدمی کو اس قبر میں سونے والی عورت سے بہت زیادہ محبت رہی ہوگی، تبھی تو یہ اس کی جدائی کو برداشت نہیں کر رہا ہے، اس کی جدائی کے غم میں سسک سسک کر رو رہا ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ بزرگ آدمی دعا سے فارغ ہو کر وہاں سے جانے لگا۔ جیسے ہی وہ وہاں سے جانے لگا تو میں نے اس کو آواز لگائی کہ جناب ایک بات سنیے، بس تھوڑی دیر کے لیے آپ میری بات کو سن لیجئے۔ میں معافی چاہتا ہوں، میں نے آپ کو تکلیف دی، مگر میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ برا نہ مانے تو میں آپ سے پوچھ لوں؟ تو بزرگ کہنے لگے کہ اس میں برا ماننے والی کون سی بات ہے، پوچھئے آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے نہایت ہی ادب اور محبت کے ساتھ جواب دیا۔ میں نے کہا جی شکریہ آپ کا۔ میں نے کہا کہ ابھی آپ جس قبر پر دعا مانگ رہے تھے یہ قبر کس کی ہے؟ اگر آپ مناسب سمجھے تو بتا دیجئے۔ تو وہ بزرگ کہنے لگے کہ جی آپ یہ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو میں نے کہا کہ دراصل اس قبر سے آنے والی خوشبو نے مجھے بے چین کر دیا ہے۔ اس قبر کی ایسی خوشبو میں نے آج تک کہیں پر بھی دوسری اور محسوس نہیں کی۔ مجھے یہ خوشبو اس دنیا کی نہیں لگتی ہے۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صاحب قبر نے ایسا کون سا عمل کیا ہے جس کی وجہ سے یہ مقام ملا ہے کہ اس کی قبر بہت ہی ٹھنڈی اور خوشبودار ہے۔ یہ سن کر اس بزرگ نے ٹھنڈی آہ بھری اور کہنے لگے کہ قبر ٹھنڈی اور خوشبودار کیوں نہ ہوگی، اس نے اللہ کو راضی ہی اس طرح سے کیا ہے۔ جی میں یہی تو جاننا چاہتا ہوں کہ اس نے ایسا کون سا عمل کیا ہے، ایسا کون سا کام کیا ہے جس سے اس کو یہ انعام ملا ہے۔ تو وہ بزرگ کہنے لگے کہ یہ میری بیوی کی قبر ہے، 30 سال کا ہمارا ساتھ رہا ہے۔ میں 4 بہنوں کا ایک لوتا بھائی ہوں۔ میری بہنوں اور میری ماں کو میرا صحرا دیکھنے کا بہت شوق تھا۔ جیسے ہی میں کسی کام پر لگا تو انہوں نے چاند جیسی دلہن تلاش کرنی شروع کر دی۔ پھر کچھ ہی دنوں میں لڑکی بھی ڈھونڈ نکالی اور اس کے ساتھ میری شادی کروا دی۔ میری ماں اور میری بہن اپنی ارمان دل کھول کر پورے کیے۔ اس کے بعد شادی کی پہلی رات ہی میں نے اس کا گھونگھٹ اٹھانے سے پہلے ہی اپنی پگ اس کے قدموں میں رکھ دی اور صاف صاف الفاظ میں اس کو بتا دیا کہ آپ مجھے معاف کر دو، میں آپ کا حق ادا نہیں کر سکتا، میں اس لائق نہیں ہوں کہ میں آپ کی خواہش کو پوری کر سکوں۔ یعنی کہ میں نے اس کو صاف صاف بتا دیا کہ میں ایک نامرد انسان ہوں، میں شادی نہیں کرنا چاہتا، مگر میں اپنی ماں اور بہنوں کی خوشی کے خاطر خود غرض بن گیا اور صرف اس کی خواہش کے لیے آپ سے شادی کی ہے۔ اب اگر آپ چاہو تو مجھے چھوڑ کر جا سکتی ہو۔ یہ سن کر میری بیوی نے میری پگ اٹھائی اور واپس میرے سر کے اوپر رکھ دی، پھر کہا کہ آپ جیسے بھی ہو، آپ میرے سہاگ ہو، میرا نصیب ہو، مجھے اب آپ کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ اس دن کے بعد اللہ کی اس بندی نے میرے ساتھ 30 سال کا وقت گزار دیا، میرے گھر والوں کی ہر کڑوی بات کو برداشت کیا، بانجھ ہونے کے تانے سنے، مگر میرا پردہ رکھا۔ اللہ کیسے اس کی قبر کو ٹھنڈا اور خوشبو نہ کرتا جس نے اس دنیا میں پاک اور صاف زندگی گزاری ہو۔ اتنا کہتے ہوئے وہ بزرگ زار و قطار رونے لگے اور کہنے لگے کہ اس عورت نے 30 سالوں تک صبر کیا ہے، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اس نے میرا پردہ رکھا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ اس کو عطا کیا ہے۔ پھر وہ بزرگ کہنے لگے کہ بس میں آپ سے یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی عورت سے آپ وفا چاہتے ہو تو اس کو وقت دو، اس کو محبت دو، اس کو بھروسہ دو، اور سب سے بڑی بات اسے عزت دو گے
تو وہ آپ کے لیے جان دے دے گی، مگر آپ کے ساتھ وہ کبھی بھی بے وفائی نہیں کرے گی۔ اور ایسی عورت جو صبر کرتی ہے، اپنے شوہر کی خامیوں کو اور کمیوں کو چھپاتی ہے، ایسی عورت کا بہت بڑا مقام ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔